बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला के नाम से शुरू जो नहायत ही मेहरबान और बहुत रहम वाला है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम इस महफिल में जानेंगे कि जिन बुज़ुर्ग ने हज़रत शेख अब्दुल क़ादिर क़ुद्दुस सिर्रुहुस सामी को अपनी महफिल से 3 बार क्यों निकाला। आइए चलते हैं वीडियो की जानिब। हज़रत शेख मोहम्मद इब्न यहया हम्बली का बयान है कि मशहूर बुज़ुर्ग हज़रत अबू बकर इब्न हुवारा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जिनकी करामात यह मशहूर है कि हज़रत अमीरुल मोमिनीन जानशीन रहमतुल लिल आलमीन अबू बकर सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इनको ख्वाब में अपना खिरका शरीफ पहनाया और जब यह बुज़ुर्ग बेदार हुए तो खिरका मौजूद पाया और जिनका यहाँ इरशाद गिरामी है कि जो शख्स 40 बुध को मुसलसल मेरी कब्र की ज़ियारत करेगा वह जहन्नम से आज़ाद होगा और जो मेरे रोज़े में दाखिल हो गया उसको आग नहीं छुएगी। अब भी हज़रत अबू बकर इब्ने हुवारा की यह करामात है कि आपकी कब्र के पास गोश्त और मछली न पक सकती है न भुन सकती है। इन्हीं हज़रत अबू बकर इब्ने हुवारा ने बरसों पहले यह गैब की खबर दी थी कि इराक़ में औलिया अलैहिस्सलाम विलायत के औताद के दर्जे पर फाइज होंगे, जिनके नाम यहाँ है मारूफ करकी अहमद इब्ने हम्बल, बिशर हाफ़ी, मंसूर इब्ने अम्बार, जुनैद बगदादी, सीरी सख्ती, सुहैल इब्ने अब्दुल्ला तुस्तरी और अब्दुल क़ादिर जीलानी। सब लोगों ने दरियाफ़्त किया कि हुज़ूर यह अब्दुल क़ादिर जीलानी कौन हैं? तो हज़रत अबू बकर इब्ने हुवारा ने फरमाया कि यह एक अज़ीम सैयद हैं, यह गीलान में पैदा होंगे और बगदाद इनका ठिकाना होगा और 5वीं सदी हिजरी में इनका ज़ुहूर होगा और वह विलायत के मकाम फ़र्दियात की ऐसी बुलंद मनासिल पर फाइज होंगे कि एक दिन वह मिंबर पर अलल ऐलान फरमाएंगे कि क़दमी हाज़िही अला रग़बती कुल्ली वली अल्लाह, यानी मेरा यह कदम तमाम औलिया अलैहि की गर्दन पर है। तो तमाम बुज़ुर्गान गुज़रे हुए और तमाम मौजूदा औलिया इकराम अदब से अपनी अपनी गर्दनें झुकाकर अर्ज़ करेंगे कि ए गौसे आज़म, बल्कि आपका कदम मुबारक हमारे सर और हमारी आँखों पर भी है। इसी तरफ इशारा करते हुए हज़रत मौलाना जलीलुर रहमान रिज़वी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि ने फरमाया, जो फरमाया कि दोषे औलिया पर है कदम मेरा, जो फरमाया कि दोषे औलिया पर है कदम मेरा, लिया सर को झुका कर सबने तलवा गौसे आज़म का। अब्दुल्ला इब्ने अबू असरून शाफ़ी ने बयान फरमाया है कि मैं बगदाद शरीफ में इल्म हासिल करने के लिए गया। इब्ने सक़ा मदरसा निज़ामिया में मेरे साथ पढ़ा करता था। हम लोग इबादत करते थे और बुज़ुर्गों की ज़ियारत करते थे। बगदाद में एक सहाब को गौस कहा जाता था और उनकी यह करामात मशहूर थी कि जब चाहे ज़ाहिर हो जाए और जब चाहे छुप जाए। एक दिन मैं और इब्ने सक़ा और अपनी नौउम्री की हालत में हज़रत शेख अब्दुल क़ादिर जीलानी तीनों उन गौस के वक्त की ज़ियारत को गए। रास्ते में इब्ने सक़ा ने कहा, आज उनसे ऐसा सवाल करूँगा जिसका जवाब उन्हें नहीं आएगा। इब्ने अब्दुल्ला इब्ने असरून कहते हैं कि मैंने भी कहा कि मैं भी एक मसला पूछूँगा, देखें कि क्या जवाब देते हैं। हज़रत शेख अब्दुल क़ादिर क़ुद्दुस सिर्रुहुस सामी ने फरमाया, माज़ल्ला, अल्लाह की पनाह की मैं उनके सामने उनसे कुछ पूछूं, मैं तो उनके दीदार की बरकतों का मुंतज़िर रहूँगा। जब हम उस गौस वक्त के यहाँ हाजिर हुए तो उनको अपनी जगह ना देखा, थोड़ी देर में देखा तशरीफ़ फरमा है। इब्ने सक़ा की तरफ गुस्से से देखा और फरमाया, तेरी खराबी हो ए इब्ने सक़ा, तू मुझसे ऐसा सवाल करेगा जिसका मुझे जवाब न आए। तो तेरा सवाल यहाँ है और उसका जवाब यहाँ है। बेशक मैं
کفر کی آگ تجھ میں بھڑکتی دیکھ رہا ہوں۔ پھر میری یعنی حضرت عبداللہ کی طرف نظر کی اور فرمایا کہ تم مجھ سے مسئلہ پوچھو گے کہ دیکھو میں کیا جواب دیتا ہوں۔ تمہارا مسئلہ یہاں ہے اور اس کا جواب یہاں ہے، ضرور تم پر دنیا اتنا غوبر کرے گی کہ کان کی لو تک اس میں ڈوبو گے، یہاں بدلہ ہے تمہاری بے ادبی کا۔ پھر حضرت شیخ عبدالقادر قدس سرہ السامی کی طرف نظر کی اور حضور غوث اعظم کو اپنے پاس نزدیک کیا اور ان کی عزت کی اور فرمایا، اے عبدالقادر، بے شک آپ نے اپنے اچھے ادب سے اللہ عز و جل و رسول کو راضی کیا۔ گویا میں اس وقت دیکھ رہا ہوں کہ آپ بغداد کے مجمع میں کرسی پر واعظ فرمانے کے لیے تشریف لے گئے ہیں اور آپ فرما رہے ہیں کہ میرا یہاں پاؤں ہر ولی اللہ کی گردن پر ہے، اور تمام اولیاء وقت نے اب آپ کی تعظیم کے لیے گردنیں جھکائی ہیں۔ وہاں غوث یہاں فرما کر ہماری نگاہوں سے غائب ہو گئے، پھر ہم نے انہیں نہ دیکھا۔ حضرت شیخ عبدالقادر قدس سرہ السامی پر تو ولایت اور عزت کے نشان ظاہر ہوئے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی نزدیکی میں ہیں، خاص و عام ان پر جمع ہوئے اور انہوں نے فرمایا، میرا یہاں پاؤں ہر ولی اللہ کی گردن پر ہے، اور اولیاء وقت نے ان کے لیے گردنیں جھکا دی اور ان کے فرمان کا اقرار کیا۔ اور ابن سقا ایک نصرانی بادشاہ کی خوبصورت بیٹی پر عاشق ہوا، اس سے نکاح کی درخواست کی۔ بادشاہ نصرانی ہونے کی شرط پر آپ نے بیٹی دینے کے لیے تیار ہو گیا۔ ابن سقا خبیث نصرانی ہو گیا، معاذ اللہ رہا میں یعنی حضرت عبداللہ تو میرا دمشق جانا ہوا اور وہیں سلطان محکمہ وقف کا افسر بنا دیا، اور دنیا بہت زیادہ میری طرف آئی۔ ان غوث کا ارشاد ہم سب کے بارے میں جو کچھ تھا سچ ہوا۔ ایک مرتبہ تاج العارفین حضرت ابو الوفا محمد قاقیش رضی اللہ تعالیٰ عنہ بغداد شریف میں ممبر پر بیٹھ کر لوگوں کو واعظ و نصیحت فرمایا کر رہے تھے۔ سرکار غوث اعظم شیخ عبدالقادر قدس سرہ السامی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے طالب علم کا زمانہ تھا۔ ایک مرتبہ سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت تاج العارفین کی واعظ کی محفل میں مجلس میں تشریف لے گئے۔ جیسے ہی سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ واعظ کی مجلس میں پہنچے اور حضرت تاج العارفین کی نظر آپ پر پڑی تو فوراً حضرت تاج العارفین نے لوگوں کو حکم دیا کہ اس لڑکے کو مجلس سے باہر کر دو۔ کچھ لوگوں نے سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو باہر کر دیا، مگر سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بالکل رنجیدہ نہیں ہوئے، بلکہ واعظ کی مجلس میں پھر دوبارہ حاضر ہو گئے۔ حضرت تاج العارفین نے پھر حکم دیا کہ اس لڑکے کو مجلس سے باہر کر دو۔ لوگوں نے پھر سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو باہر کر دیا، اور لوگ سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف حیرت سے دیکھنے لگے کہ یہاں عجیب لڑکا ہے کہ بار بار مجلس سے نکالا جاتا ہے مگر پھر بھی آ جاتا ہے۔ سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اب بھی رنجیدہ نہ ہوئے بلکہ پھر مجلس میں آ گئے۔ اب حضرت تاج العارفین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں سے فرمایا، اے لوگو، اس مبارک لڑکے کو میرے پاس لاؤ۔ لوگوں نے سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پکڑ کر ممبر کے پاس لے گئے۔ اس وقت حضرت تاج العارفین رحمۃ اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ اے لوگوں، میں نے جو اس لڑکے کو اپنی مجلس سے 2 بار نکلوایا تو جلیل کرنے کی وجہ سے نہیں نکلوایا، بلکہ اس لیے نکلوایا تاکہ تم خوب جان لو اور پہچان لو کہ یہ کون ہیں۔ اے بغداد والو، اللہ کے اس عظیم الشان ولی کے لیے ادب سے کھڑے ہو جاؤ، کیونکہ یہی وہاں ہے جس کی میرے بعد قطبیت کا درجہ دیا جائے گا۔ مجھے رب عظیم کی عزت و جلال اور بزرگی کی قسم ہے، اس کے سر پر حق کی تجلی ہے جس کے کنارے پورب اور پچھم سے بھی آگے بڑھ گئی ہے۔ پھر حضرت تاج العارفین نے سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مخاطب کر کے فرمایا کہ اے بیٹا عبدالقادر، اب وقت ہمارے لیے ہے، آئندہ وقت تمہارے لیے ہو۔
جائے گا، اور اے بیٹا عبدل قادر، میری آنکھیں دیکھ رہی ہے کہ تم بغداد شریف میں واز کر رہے ہو، اور تم اپنے واز کے درمیان یہ اعلان کر رہے ہو کہ میرا یہاں قدم تمام اولیاء اللہ کی گردن پر ہے۔ تو تمہارے اس اعلان پر تمام اولیاء کرام نے ادب کے ساتھ اپنی اپنی گردنوں کو جھکا دیا۔ بعض روایت میں یہ بھی آیا ہے کہ حضرت تاج العارفین رحمۃ للعالمین نے فرمایا کہ بیٹا عبدل قادر ہر مرغ بولتا ہے اور چپ ہو جاتا ہے، مگر تمہارا مرغ قیامت تک بولتا ہی رہے گا، یعنی تمہارا سلسلہ قیامت تک چلتا رہے گا۔ پھر حضرت تاج العارفین رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنا مسلح، قمیص، تسبیح، پیالہ اور عصا عنایت فرمایا۔ حضرت تاج العارفین رحمۃ اللہ علیہ نے عرض کیا گیا کہ آپ انہیں بیعت کر لیں، تو آپ حضرت تاج العارفین رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا کہ ان کی پیشانی پہ حضرت ابو سعید مخزومی رضی اللہ تعالی عنہ کا حصہ لکھ دیا گیا ہے۔ یہ شان اور یہ مرتبہ ہے غوث اعظم کا۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ پیارے رب عظیم کے ناموں میں